أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم. مفهوم: مکہ میں غلہ وغیرہ پیدا نہیں ہوتا تھا، اس لیے قریش سال میں دو بار سفر تجارت کی غرض سے دو بار سفر کرتے تھے، ایک بار گرمیوں میں اور ایک بار سردیوں میں. سردیوں میں وہ شام کی طرف سفر کرتے تھے جو کہ انتہائی گرم ملک ہے، گرمیوں میں وہ یمن کی طرف سفر کرتے تھے جو کہ انتہائی سرد ملک ہے، اس لیے لوگ ان کو اہل حرم اور خادم بیت اللہ سمجھتے تھے اور ان کی بہت عزت و احترام کرتے تھے اور ان کے مال سے کوئی لالچ نہ رکھتے، اس لیے پھر ان کو نفع بھی پہنچتا اور یہ گھر بیٹھ کر پھر آرام سے کھاتے اور کھلاتے تھے. حرم کے چاروں طرف لوٹ گھسوٹ، چوری ڈکیتی اور وغیرہ وغیرہ کا بازار بہت گرم رہتا تھا، مگر قریش کی عزت و احترام کی وجہ سے کوئی چور قریش پر ہاتھ صاف نہ کرتا اور ان کو نفع پہنچتا. ترجمہ: قریش کو مانوس کرنے کے لیے. ان کو مانوس کرنا سردی اور گرمی کے سفر سے، تو چاہیے کہ وہ عبادت کریں اس گھر کے رب کی جس نے ان کو پیدا کیا اور ان کو بھوک میں کھانا دیا اور امن اور خوف میں امن دیا. شکریہ.